جدائی کی گھڑی ہے، شب آخری تیبہ کی میرے سر پہ کھڑی ہے، ایک ساتھ دیدار ہے مقصوم نظر کا، دوری میں تڑپنے کے لیے ایک عمر مڑی ہے، روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں، روتے ہوئے سامان سفر باندھ رہے ہیں، محسوس یہ ہوتا ہے قیامت کی گھڑی ہے، اور لوٹا مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، لوٹا مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، جو روح ہے اب بھی مواجے پہ کھڑی ہے، کیونکہ ٹھہری ہوئی آنکھوں میں جدائی کی گھڑی ہے۔ مدینہ جانا بڑا آسان ہے، مدینے سے واپس آنا بڑا مشکل ہے، روح ادھر ہی رہ جاتی ہے کہ جنت سے نہ کھینچو، نہیں جاتا نہیں جاتا، میں چھوڑ کے آقا کا مدینہ نہیں جاتا، اے ذوق مدد کر تیرے آقا پہ گرا دے، دربان کہے اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا، دربان کہے اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا۔ اور مسلم کی شان میں آخری شعر ہے کہ چھٹا مار کے وضو دے پانی دا، کافر ہون تو ولی بچا سکدی، مرید ٹکے کے مسجد میں مینار لگو نبی جل کو ہاریا آ سکتے تو کے بہ کے حضرت کے ٹکے آتے نبے لکھ نو کلمہ پڑھا سکتے میرے پیر نو رب توفیق بخشی اتھے بیٹھیاں مدینہ دکھا سکتے۔